الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے بتایا کہ اہل بیت کرام کو میدان کربلا میں امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت کے قافلے کو میدان کربلا میں گھیر لیا جاتا اور 500 سپاہی لگا کر آپ کو پانی سے آپ پر پانی بھی بند کر دیا جاتا، اور 6-7 تاریخ کے بعد سے تو آپ کے پاس ایک قطرہ بھی پانی نہیں رہتا. امام حسین علیہ السلام ان کو آفر دیتے واپس چلے جانے کا، لیکن جو تین آپشنس امام حسین علیہ السلام دیتے وہ تین کے تین کو انہوں نے رد کر دیتے ہیں، اور امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنے کا وہ لوگ یقینی حتمی فیصلہ لے لیتے ہیں. جب یہ حتمی فیصلہ آ جاتا ہے تو امام حسین علیہ السلام پلٹ کر اپنے خیمے میں چلے جاتے ہیں، اور یہ 9 محرم کی تاریخ ہوتی ہے. 9 محرم کو امام حسین علیہ السلام جو آخری ڈائیلاگ سیشن جو ہوتا، آخری جو بات چیت کا موقع رہتا عمر بن سعد کے ساتھ، جب اس میں بات نہیں چلتی، عمر بن سعد ایک ہی بات پر اکڑ جاتا ہے کہ نہیں، حکم آ گیا ہے کہ ابن زیاد یعنی یزید کے گورنر کے ہاتھ پر بیعت کر لو یا پھر موت کا سامنا کرو. امام حسین علیہ السلام کہتے ہیں تو پھر موت ہی ہم کو اس سے زیادہ محبوب ہے. امام حسین علیہ السلام وہاں سے اٹھ کر واپس آ جاتے اور اپنے گھر والوں کے درمیان آ کر وہ اس طرح سے فرماتے ہیں، اپنے سارے لوگ کو جمع کر کے. روایت میں آتا ہے اثنا علی اللہ احسن الثناء، کہ امام حسین علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کے خوب شان بیان کرتے ہیں. واحمدہ علی السراء والضراء، اور خیر و شر جو ملتا ہے یعنی خوشحالی اور بدحالی جو بھی ملتی ہے اس پر اللہ تبارک و تعالی کی تعریف کرتے ہیں اور شکر ادا کرتے ہیں، اور کہتے ہیں اللہم انی احمدک علی ان اکرمت منا بالنبوہ، اے اللہ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، تیری تعریف بیان کرتا ہوں کہ تو نے ہمارے خاندان کو نبوت سے برگزیدہ بنایا، ہم کو نبوت عطا فرمائی، اور تو نے ہم کو عطا کیا اسماعا وجعلت لنا اسماعا وابصارا، اے اللہ تو نے ہم کو حق کو سننے اور قبول کرنے والے کان عطا فرمائے، حق کو دیکھنے والے آنکھ عطا فرمائے، وافئدتن اور حق کو قبول کرنے والے ہم کو دل عطا فرمایا، وعلمتن القرآن، اے اللہ تیرا شکر ہے، تیری تعریف ہے کہ تو نے ہم کو قرآن کا علم دیا، وفقہتنا فی الدین اور ہم کو دین کی سمجھ عطا کی، فاجعلنا لك من الشاکرین، تو اے اللہ تو ہم کو شکر گزار بندوں میں سے بنا دے. اما بعد، اب رہا، فانی لاعلم اصحابا اوفا ولا خیر من اصحابی، فرماتے ہیں اپنے حاضرین، اپنے اہل بیت اور اپنے وفادار صحابہ سے یہ کہتے ہیں، لا اعلم اصحابا اوفا ولا خیر من اصحابی، اے میرے ساتھیو تم سے زیادہ وفادار اور تم سے زیادہ بہتر کوئی ساتھی میں نے آج تک نہیں دیکھا. میرے اللہ تعالیٰ نے جو مجھے ساتھی عطا فرمایا، ایسے ساتھی اور ایسے ساتھ دینے والے وفادار کسی کو نہ ملے. ولا اہل بیت ابر ولا اوصل من اہل بیتی، میرے اہل بیت میرے گھر والوں سے زیادہ رشتے کو جوڑ کے رکھنے والے اور رشتوں میں ساتھ دینے والے، صلہ رحمی کرنے والے، اس سے بہتر کسی کا گھرانہ نہیں ہوا. فجزاکم اللہ جميعا عنی خیرا، اللہ تبارک و تعالی تم کو میری طرف سے خوب اچھا بدلہ عطا کرے. الا وانی لاظن یومنا من هؤلاء الاعداء غدا، فرماتے ہیں کہ اے میرے ساتھیو اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ کل ہماری ملاقات ہوگی ہمارے دشمنوں سے، یعنی لقاء العدو، کل ہمارا ٹکراؤ ہوگا. 10 محرم کو ہمارا ٹکراؤ ہوگا دشمن کے ساتھ، اور وہ لوگ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، اور اس ملاقات اور قتل سے پہلے میں تم تمام کو اس بات کی اجازت دیتا ہوں، تم اب تمام اپنے راستے نکل جاؤ، کوئی میری طرف سے تمہارے اوپر پابندی نہیں ہوگی. فانطلقوا فی حل لیس علیکم منی دمام، ھذا اللیل قد غشیکم، دیکھو یہ اب رات کا وقت آ گیا ہے، یہ 10 محرم کی رات ہے، جمعہ سے پہلے کی رات ہے، یہ جمعہ کی شب جمعہ ہے، یہ دیکھو اب رات کا وقت آ گیا ہے، میں تم تمام کو پرمیشن دے رہا ہوں، اے میرے ساتھیو، اے میرے غلاموں، اے میرے گھر والوں، میں تم سب کو اجازت دے رہا ہوں، تم سب چلے جاؤ، اے میرے ساتھیو تم نکل جاؤ، اس رات کو بہانہ بناؤ، اندھیرا ہے، میں تمہارے چہروں کو بھی نہیں دیکھ رہا ہوں کہ کون گیا. ایسا ہوتا نا کہ آنکھ میں آنکھ ملے تو جانے اور کچھ کہنے میں ایک مروت سی آ جاتی ہے اور انسان انکار نہیں کر سکتا ہے. فرماتے ہیں اب اندھیرے کا وقت ہے، اب کوئی چراغ نہیں ہے جو ہم کو ایک دوسرے کو دیکھنے کا موقع دیتا، میں اندھیرے میں کہہ رہا ہوں، اس اندھیرے کو تم ذریعہ بناؤ اور نکل جاؤ. وَلْيَأْخُذْ كُلَّ رَجُلٍ مِّنْكُمْ بِيَدِ رَجُلٍ مِّنْ أَهْلِ بَيْتِ،
تم میں سے میرے ساتھیو، تم میں سے ہر وہ آدمی جو جا رہا ہے، تم جاؤ اور میرے اہل بیت میں سے ایک ایک آدمی کا ہاتھ پکڑ کے ساتھ میں چلے جاؤ، کہ میرے اہل بیت مجھے چھوڑنے تیار نہیں ہوں گے، اے میرے ساتھیو تم بھی جاؤ اور تم میں سے ہر آدمی ایک ایک آدمی کو اپنے ساتھ پکڑ کے لے کر چلے جائے، لے کر چلے جائے۔ فجزاکم اللہ جمیعاً، اللہ تم کو جزائے خیر دے، تم نے بہت ساتھ دیا میرا۔ ثم تفرقوا فی البلاد، پھر اس اللہ کی زمین پر مختلف علاقوں میں تم پھیل جاؤ۔ فی سوادکم و مدائنکم، اپنے قبیلوں میں جا کر پھیل جاؤ، مختلف شہروں میں تم پھیل جاؤ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آئے، پھر حالات سنور جائیں، اس وقت تک تم لوگ پھیل جاؤ، کیونکہ قوم تو مجھے تلاش کرتی ہے۔ فَإِنَّ الْقَوْمَ يَطْلُبُونَنِي، کیونکہ یہ یزید اور ابن زیاد کے لشکر تو میری تلاش میں ہیں، اگر تم، اگر وہ مجھے، اگر وہ پا لیں گے، اگر کل صبح میں ان کے سامنے رہوں گا، تو وہ تمہاری تلاش میں تمہارے پیچھے نہیں نکلیں گے۔ اگر تم نکل جاتے ہو اور میں یہاں پر رہ جاتا ہوں، تو وہ تمہارا پیچھا نہیں کریں گے، کیونکہ ان کا مطلوب ٹارگٹ اور مقصد میں ہوں، میری گرفتاری اور میرا قتل ہے، لہذا تم نکل جاؤ۔ جب امام حسین علیہ السلام یہ تقریر فرماتے ہیں، یہ خطاب فرماتے ہیں، خطبہ فرماتے ہیں اپنے اہل بیت اور اپنے ساتھیوں سے، فقال له اخوته وابناؤه وابناء اخوته وابناء عبد اللہ بن جعفر، تو ان کے بھائی، امام حسین علیہ السلام کے بھائی اور ان کے بھائیوں کے اولاد اور ان کے بہنوں کی اولاد اور عبداللہ ابن جعفر کی اولاد، جو ان کے فیملی وہاں پر ہوتی ہے، وہ سارا کچھ یہ کہتے ہیں، سارے لوگ ایک آواز کہتے ہیں، لما نفعل هذا، امام عالی مقام ہم یہ کیوں کرے، تاکہ آپ کے شہادت کے بعد ہم زندہ رہ جائیں، اس لیے ہم یہ کام کریں، کیوں کریں ہم یہ کام، آپ کی شہادت کے بعد ہم زندہ رہیں، اللہ تعالیٰ وہ زندگی ہم کو نہ دکھائے، کہ آپ کے شہادت کے بعد ہم زندہ رہے، اللہ ہم کو وہ زندگی نہ دکھائے۔ امام حسین کہتے ہیں، یا بنی عقیل حسبکم من القتل بمسلم، اے عقیل کی اولاد، تمہارا ایک بھائی، تمہارا ایک ساتھی مسلم بن عقیل شہید ہو چکا ہے، بس تم قربانی دے چکے ہیں، اب تم جاؤ، اذهبوا فقد اذنت لكم، تم کو میں اجازت دے رہا ہوں، تم جاؤ، تم قربانی دے چکے ہیں، ہو گئی تمہاری ذمہ داری۔ قالوا وما نقول للناس، حضرت عقیل کے اولاد کہتی ہے کہ ہم جا کر کیا کریں گے، لوگوں کو جا کر ہم کیا کہیں گے، اگر ہم یہاں سے آپ کو تنہا میدان میں چھوڑ کر چلے جائیں گے، تو پھر کیا زندگی جئیں گے، جا کر لوگ سے کیا کہیں گے، کہ ہم نے اپنے شیخ، ترکنا شیخنا و سیدنا و بنی عمومتنا خیر الاعمام، ہم نے اپنے سردار کو، اپنے شیخ کو، اپنے مرشد کو، اپنے قائد کو ہم چھوڑ کر آ گئے، ہم اپنے رشتہ دار کو چھوڑ کر آ گئے، اور ان کے ساتھ نہ ہم نے تیر چلائی نہ تلوار چلائی، اور ان کو دشمنوں کے نرغے میں اکیلا تنہا چھوڑ کر ہم آ گئے، ہم ایسے واللہ لا نفعل ذلك، اللہ کی قسم ہم یہ اس طرح سے نہیں کر سکتے، ہم ولکننا نفدی کبھی انفسنا و اموالنا و اہلینا، ہم آپ پر قربان کریں گے اپنی جانوں کو، اپنے مال کو، اپنے اہل اور خاندان کو، اور آپ ہی کے ساتھ ہم یہاں تک لڑتے رہیں گے، آپ کے ساتھ قتال کریں گے، آپ کے ساتھ ہم فائٹ کریں گے، یہاں تک کہ جہاں آپ پہنچیں گے وہاں ہم پہنچیں گے، جہاں آپ پہنچیں گے، اگر آپ شہادت کی طرف جا رہے ہیں تو ہم بھی شہید ہو جائیں گے، جہاں آپ پہنچتیں گے ہم وہاں پہنچتے ہیں۔ فقبح اللہ العیش بعدک، اے امام عالی مقام، اگر آپ شہید ہو جائیں تو اس کے بعد کی زندگی پر ہم لعنت بھیجتے ہیں، اس کے بعد ہم کو زندگی نہیں چاہیے۔ وقام الیہ مسلم بن عوسجا الاسدی، آپ کے وفادار غلاموں اور ساتھیوں میں سے ایک مسلم بن عوسجا الاسدی اٹھ کر آتے اور کہتے، انا تخلى عنك ولم نعذر الى الله في اداء حقك، یا امام حسین، کیا ہم آپ کو چھوڑ کر چلے جائیں، پھر آپ کے حق ادا کرنے کے مسئلے میں ہم اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھائیں گے اس کے بعد؟ ما والله لا افارقك، اللہ کی قسم میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جانے والا ہوں، حتى اكسر في صدورهم رمحي، یہاں تک کہ میں دشمن کے سیروں میں اپنے بھالے کو توڑ دوں گا، واضربهم بسيفي، اور اپنے تلوار سے ان کو ماروں گا، با ثبتت قائمة بيدي، جب تک تلوار میرے ہاتھ میں ہوگا، جب تک میں ان کو ماروں گا، والله لو لم يكن معي سلاحي لقذفتهم بالحجارة دونك حتى اموت معك، اللہ کی قسم، اے امام عالی مقام، اگر میرے ہاتھ میں کوئی ہتھیار بھی نہ ہو، تو میں آپ کے اور ان کے درمیان میں آ کر ان کو پتھر پھینک کر تو بھی مارتے رہوں گا، یہاں تک کہ موت مجھے آ جائے اور میں آپ کے ساتھ شہید ہو جاؤں گا، لیکن میں میدان کو چھوڑ کر جانے والا نہیں ہوں گا۔ وتكلم اصحابه بنحو هذا فجزاهم الله خيرا، امام
ابن اثیر الکامل فی التاریخ، امام علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے وہ جو ساتھی 110 یا 150 جو بچ گئے تھے، ان میں سے ہر شخص نے یہی اور اسی طرح کے الفاظ میں گفتگو کی. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. امام عالی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام اپنے ساتھیوں اور اہل بیت اور گھرانے کے اور اپنے ساتھیوں وفاداروں کو بجانے کی بہت کوشش کرتے ہیں اس رات، لیکن کوئی بھی وہاں پر جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. جب یہ بات ہو جاتی، فلما امسوا قاموا الليل كله يصلون ويستغفرون، علامہ ابن اثیر لکھتے ہیں کہ جب رات ہو جاتی ہے اور یہ بات ہو جاتی ہے، قاموا الليل كله يصلون ويستغفرون ويتضرعون، سب کے سب رات اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ جاتے ہیں. صبح دس محرم ہے اور ہو سکتا ہے صبح میں جنگ چھڑ جائے. صبح میں جنگ کیا چھڑنا ہے، قتل عام ہو جائے، حملہ ہو جائے دشمن کی طرف سے. لہذا رات میں سب کل ہو یصلون، سارے کے سارے رات میں پیاسے مصلی کھڑے ہو گئے، نمازیں پڑھ رہے ہیں، ویستغفرون، اللہ سے مغفرت طلب کر رہے ہیں اور دعائیں کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا رہے ہیں. فصلى عمر ابن سعد الغداۃ الجمعۃ یوم عاشوراء، پھر عمر ابن سعد جب فجر کی نماز پڑھتا ہے، صبح ہوتی ہے، جمعہ عاشوراء کے دن ہوتا ہے، خرج فی من معه من الناس وعب الحسین اصحابہ وصلى بهم الغداۃ، اور امام حسین علیہ السلام بھی فجر کی نماز پڑھتے اور باہر نکلتے. ادھر سے عمر بن سعد نماز پڑھ کے رسول اللہ کی نماز پڑھ کے نکلا، ملعون، رسول اللہ کی نماز پڑھ کے نکل رہا ہے رسول اللہ کے نواسے کو قتل کرنے، رسول اللہ کے بیٹے کو شہید کرنے کے لیے، ان کے خاندان کو ختم کرنے کے لیے. وہ ملعون بھی وہاں سے فجر کی نماز پڑھ کر اپنے لشکر کے ساتھ نکل کر سامنے آ جاتا. امام حسین علیہ السلام بھی نماز پڑھ کر اپنے ساتھیوں کو لے کر میدان میں آتے ہیں. اور آپ یہ جو کثرت سے تعداد سنتے ہیں کہ میدان کربلا کے 72، یہ جو 72 شہید کا جو ذکر آتا ہے، وہ ان کی کل تعداد تو 100 سے زائد ہوتی ہے، لیکن وہ میدان میں جو آتے ہیں اس وقت، وہ جو نوجوان ہوتے ہیں جو کچھ اٹھانے اور کچھ کرنے کے لائق ہوتے ہیں، ان کی تعداد 72 ہوتی ہے. روایت میں آتا ہے وَكَانَ مَعَهُ 32 فَارِسًا، ان کے ساتھ 32 آدمی، 32 آدمی ایسے ہوتے ہیں جو گھوڑ سوار ہوتے ہیں، ان کے ساتھ گھوڑا اور ہتھیار ہوتا ہے. وَأَرْبَعُونَ رَاجِلًا، اور 40 آدمی ایسے رہتے ہیں جن کے پاس گھوڑا اور سواری نہیں ہوتے، وہ اپنے پیروں پر ہوتے ہیں. 40 پیادہ ہے اور 32 شہ سوار ہے، 40 اور 32، اس طرح سے یہ 72 72 میدان کربلا میں تیار ہو جاتے. جب بالکل آمنا سامنا ہوتا ہے تو آخری خطبہ امام حسین علیہ السلام لشکر یزید سے کرتے، ابن زیاد اور عمر بن سعد کے لشکر سے خطاب فرماتے ہوئے فرماتے ہیں حمید اللہ و اثنا علیہ، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان بیان کرتے، ان کے مدحت بیان کرتے ہیں، تعریف کرتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فرشتوں اور انبیاء پر درود بھیجتے ہیں. وقال ما لا يحصى كثرة، اور بہت زیادہ درود شریف پڑھتے ہیں. فما سمع ابلغ منه، اور اتنے عالی شان درود شریف اور اتنے عالی شان اللہ تعالی کی تعریف بیان کرتے ہیں کہ اس سے زیادہ بلیغ اور فصیح حمد و صلات کبھی کسی نے سنا نہیں تھا. ثم قال اما بعد، امام عالی مقام آگے فرماتے ہیں فانسبونی فانظروا من انا، یہ لشکر یزید سے خطاب فرما رہے امام حسین علیہ السلام، میرے نسب کو دیکھو میں کس کا بیٹا ہوں، جانو، دیکھو، غور کرو میں کون ہوں. ثم راجعوا انفسکم، پھر اپنے آپ کا حساب کرو، فعاتبوها، اپنے نفس کا محاسبہ کرو، دیکھو میں کس کا بیٹا ہوں، میں کس کا نواسا ہوں، میں کون سے خاندان سے آیا ہوں. وانظروا هل يصلح لكم ويحل لكم قتلي وانتهاك حرمتي، تم غور کرو اپنے نفس کے، اپنے آپ کے بارے میں سوچو، کیا یہ صحیح ہوگا کہ تم میرا قتل کرو اور میری حرمت کے ساتھ کھلواڑ کرو، کیا میں تمہارے نبی کے بیٹی کا بیٹا نہیں ہوں، کیا میں ان کے وصی علی ابن ابی طالب کا بیٹا نہیں ہوں. وَأَوْلَى الْمُؤْمِنِينَ بِاللَّهِ، کیا میں سارے مؤمنوں کے جو ولی ہے ان کا بیٹا نہیں ہوں. والمصدق لرسوله، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو سب سے پہلے یقین کرنے والے علی ابن ابی طالب ہے، میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا نہیں ہوں، میں سارے مسلمانوں کے بڑے اور سردار کا بیٹا نہیں ہوں.
اولیس حمزۃ سید الشہداء وعم ابی، کیا حمزہ سید الشہداء جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سید الشہداء کہا، سارے مؤمنین میں جو سب سے بڑے سید الشہداء ہے حمزہ، کیا وہ میرے والد کے چچا نہیں ہیں؟ اول ایسا جعفر الشہید الطیار فی الجنت عمی، کیا جعفر جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ان کو پر ہے، یہ شہید جعفر جو جنت میں ان کو پر ہے، یہ جنت میں اڑ رہے ہیں، کیا یہ میرے چچا، میرے والد کے چچا نہیں، کیا یہ میرے چچا نہیں ہیں؟ اولم یبلغکم قول مستفیض فیکم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال لی ولی اخی انتما سیدا شباب اہل الجنہ وقرۃ عین اہل السنہ، کیا تم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان نہیں پہنچا؟ مختلف روایات سے تم کو یہ نہیں پہنچا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے ہی بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں فرمایا تھا کہ تم حسن اور حسین نوجوانان جنت کے سردار ہے، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، اور رسول اللہ کی سنت پہ جو لوگ چلتے ہیں ان کی آنکھوں کا تارہ ہے حسن و حسین، کیا ہمارے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا؟ فَإِن صَدَّقْتُمُونِي بِمَا أَقُولُ وَهُوَ الْحَقُّ، کیا تم میری بات کو سچ نہیں مانتے ہو؟ میں جو کہہ رہا ہوں وہی حق ہے. وَاللَّهِ مَا تَعَمَّدْتُ كَذِبًا مُذْ عَلِمْتُ أَنَّ اللَّهَ يَمْقَتُ عَلَىٰ أَهْلِهِ، اللہ کی عزت کی قسم میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا جب سے میں جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جھوٹوں کو پسند نہیں کرتا، میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا. وَإِن كَذَّبْتُمُونِي فَإِنَّ فِيكُمْ مَنْ إِن سَأَلْتُمُوهُ عَنْ ذَلِكَ أَخْبَرَكُمْ، اگر تم کو یہ بات نہیں معلوم ہے، تم جھٹلاتے ہو کہ میں صحیح نہیں کہہ رہا ہوں، میں رسول اللہ کا بیٹا ہوں، میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا ہوں، فاطمہ کا بیٹا ہوں، جنت کے جوانوں کا سردار، نوجوانوں کا سردار ہوں، جعفر اور حمزہ کا میں نواسا اور پوترا ہوں، اگر تم کو یہ بات نہیں سمجھ میں آتی، یقین نہیں آتا، تو تمہارے صفوں میں جو لوگ یہ جانتے ہیں، اہل علم ہیں، ان سے پوچھو، تم کو تمہارے صفوں میں موجود اہل علم تم کو بتائیں گے، اور صحابہ کرام سے پوچھو، سلو جابر ابن عبداللہ، جابر ابن عبداللہ سے پوچھو، ابو سعید سے پوچھو، سہل بن سعد سے پوچھو، زید بن ارقم سے پوچھو، انس ابن مالک سے پوچھو، ان تمام سے پوچھو، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ مقام ہم کو عنایت نہیں فرمایا؟ یخبروہم انہ سمعوہ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کیا یہ سارے مقامات، یہ جنت کے نوجوانوں کا سردار ہونا، رسول اللہ کا نواسا ہونا، ان کی بیٹی کا بیٹا ہونا، ان کا لخت جگر ہونا، کیا یہ سارے باتیں تم کو منع نہیں کرتی ہے کہ اس شخص کو نہیں قتل کرنا چاہیے، میرے قتل سے، میرے خون بہانے سے تم کو یہ باتیں نہیں روکتی ہیں؟ یہ سب کہہ کر امام حسین علیہ السلام کچھ دیر خاموش پہ کھڑے ہوتے اور میدان میں سارا سناٹا رہتا، پھر کچھ دیر کے بعد امام حسین علیہ السلام پھر کہتے، فَإِن كُنْتُمْ فِي شَكٍّ مِمَّا أَقُولُ أَوْ تَشَكُّونَ فِي أَنِّي ابْنُ بِنْتُ نَبِيِّكُمْ، اگر تم اس بات پہ شک کرتے ہو کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ سچ نہیں ہے، اور تم کو اس بات پہ شک ہے کہ میں رسول اللہ کا نواسا ہوں، اگر تم کو اس بات پہ شک ہے، تو اللہ کی عزت کی قسم مشرق سے مغرب تک زمین پر کوئی اور رسول اللہ کا نواسا مجھے بتا دو، سیدہ فاطمہ کا کوئی اور بھی اگر بیٹا ہے اس سرزمین پر میرے علاوہ تو تم بتا دو، منکم ولا من غیرکم، تم اپنے صفوں میں رسول اللہ کا نواسا بتا دو، ہمارے صفوں میں بتا دو، زمین پر کسی ایک جگہ پر بتا دو کہ رسول اللہ کا بیٹا کوئی اور بھی ہے اس زمین پر. اخبرونی اتطلبونی بقتیل منکم قتلتہ، بتاؤ تم کس بات پر مجھے قتل کر رہے ہو؟ کیا میں تمہارے درمیان میں سے کسی آدمی کا قتل کیا ہوں جس کے بدلے میں تم مجھے مارنا چاہتے ہو؟ غور کرو، کیا میں تم میں سے کسی کا مال لیا ہوں کہ جس کے بدلے مال میں نے استعمال کر لیا جس کے بدلے میں تم مجھے سزا دینا چاہتا ہوں؟ کیا میں تم میں سے کسی انسان کو زخم دیا ہوں جس کی وجہ سے تم مجھ سے بدلہ لینا چاہتے ہوں؟ کوئی آدمی جواب نہیں دیتا. امام حسین علیہ السلام کے خطاب میں کسی آدمی کے پاس کوئی جواب نہیں رہتا. پھر اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کچھ دیر خاموش بیٹھ کر پھر ندا لگاتے ہیں، فرماتے، فنادا یا شبث ابن رعبی، اے شبث ابن ربعی، اے حجار ابن ابجر، اے قیس ابن اشعث، اے زید ابن الحارث، بتاؤ کیا تم نے لیٹرز نہیں لکھے تھے؟ یہ خود آ کے لشکر میں ٹھہرے ہیں، جو امام حسین علیہ السلام کو بلائے تھے یہ آ کر لشکر میں ٹھہرے ہوئے ہیں، ابن زیاد کے اور یزید کے لشکر میں ٹھہرے ہوئے امام حسین علیہ السلام کے قتل کی نیت سے. اے لوگو، تم یہاں پر صفوں میں ٹھہرے ہو، بتاؤ کیا تم نے لیٹرز نہیں لکھے تھے، مجھ کو خطوط نہیں لکھے تھے بلانے کے لیے؟ جب امام حسین علیہ السلام یہ سوال کرتے، سارے کے سارے ایک لفظ میں مکر جاتے اور کہتے کہ ہم نے آپ کو کوئی خط نہیں بھیجا تھا. امام حسین علیہ السلام ایک آہ بھرتے اور فرماتے، بلا فعلتم، تم نے یہ خطوط بھیجے تھے،
تم نے مجھے بلا بھیجا تھا. پھر اس کے بعد فرماتے ایوہ الناس, اے لوگو, اگر تم مجھے پسند نہیں کرتے ہو تو اب بھی کہہ رہا ہوں مجھے چھوڑ دو, میں چلے جاؤں گا زمین کے کسی کونے میں, میں نکل کر چلا جاؤں گا. پھر اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کے اتنا کہنے کے باوجود بھی حصار نہیں کھلتا اور صبح سورج چڑھ جاتا جیسے آغاز ہوتا. ثم رکب الحسین دابته, امام حسین علیہ السلام اپنی سواری پر سوار ہو جاتے ہیں, گھوڑے پر سوار ہو جاتے ہیں اور ایک قرآن ساتھ میں منگاتے ہیں اور ایک قرآن کریم اپنے سامنے رکھ لیتے ہیں. بمصحف فوضعه امامه, اپنے سامنے رکھتے ہیں اور امام حسین علیہ السلام اس طرح سے آ جاتے ہیں اور ان کے ساتھی یعنی 32 جو گھڑ سوار ہے اور 40 پیادہ ہیں وہ سب سامنے آ جاتے ہیں. ادھر سے عمر بن سعد آواز لگاتا ہے, عمر بن سعد ایک تیر لے کر کھینچتا ہے اور ایک تیر چلاتا ہے امام حسین علیہ السلام کے خیمے کی طرف اور آواز سے پکار کر کہتا ہے کہ اے سارے لشکر والو, یہ 1000 حر التمیمی کے ساتھ ہوتے, 4000 عمر بن سعد لے کر آیا تھا, اور روایات میں آتا ہے کہ بیک اپ پر, ان کے بیک اپ پر ضرورت پڑنے پر, بعض روایت میں 12000 کا نمبر ہے, بعض روایات میں 30000 کا نمبر ہے, بیک اپ پر اور یعنی ہزاروں کی تعداد میں یزید الگ سے فوج رکھتا ہے کہ اگر کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو یہ بھی فوج تیار رہے. اس طرح سے تقریباً مختلف روایت آتی ہے کہ ٹوٹل 36000 ہوتے, 40000 کا لشکر کا گھیراؤ رہتا, سامنے سے جو گھیراؤ رہتا وہ 4-5000 کا رہتا. تو ان میں عمر بن سعد اپنا پہلا تیر چلاتا ہے اور تیر چلا کر یہ آواز لگاتا ہے کہ سارے لشکر والوں گواہ رہو کہ امام حسین علیہ السلام کے خلاف پہلا تیر میں نے چلایا ہے, پہلا تیر میں نے چلایا ہے. اس طرح سے آواز لگا کر پہلا تیر چلاتا اور اس کے ساتھ جنگ شروع ہو جاتی. ان کے جنگ کیا کہنا ہے, اب 72 افراد کو 5000 لوگ مکمل مسلح ہو کر, جی 72 ایسے جن میں سے 40 کے پاس گھوڑے بھی نہیں ہیں, سب کے ہاتھ میں ہتھیار بھی نہیں ہے, کسی کے ہاتھ میں بھالا اور نیزہ اور تلوار ہے تو کسی کے ہاتھ میں لٹ اور پتھر ہے. اس طرح سے لڑائی ہو رہی اور مکمل مسلح لشکر کے ساتھ ٹکراؤ ہوتا ہے. امام حسین علیہ السلام سامنے جنگ چلتے رہتی, امام حسین علیہ السلام پیچھے دعا کرتے, اللہم انت ثقتی, اے اللہ تو ہی میرا بھروسہ ہے, فی کل کرب و رجائی فی کل شدہ, ہر تکلیف دہ موقف پر مولا تو ہی میرا بھروسہ ہے, ہر مشکل وقت میں, ہر مشکل وقت میں مولا تو ہی میری امید ہے, و انت لی فی کل امر نزل بی ثقتن و عدتن, اے اللہ ہر پریشانی جو سامنے آتی ہے, ہر مشکل مسئلہ جب میرے سامنے آتا ہے تو ہی میرا بھروسہ ہوتا, تو ہی میرا ساز و سامان ہوتا. کم من ہم من یضعف فیہ الفؤاد, کتنے پریشانی ایسے ہوتے ہیں جہاں پر دل کمزور پڑتا ہے, وتقل فیہ الحیلہ, اور اس میں پلاننگ کمزور پڑ جاتی ہے, ویخذل فیہ الصدیق, اور اس میں ساتھی چھوڑ جاتا ہے, ویشمت بہ العدو, اور دشمن اس بات پر خوش ہوتا ہے, انزلتہ بک وشکوتہ الیک رغبتن الیک عمن سواک, مولا کتنے ایسے سچویشنس آئے, پوزیشنس آئے, ایسے مواقع آئے جب اس وقت ساتھی ساتھ چھوڑ کر چلے گئے تھے, مشکل حالات سامنے آ گئے تھے, عقل کام نہیں کر رہا تھا, دل بیٹھ رہا تھا, مولا اس وقت پر میں اپنی پریشانی تیرے سامنے رکھا اور تو نے میرے مشکل کو آسان کر دیا, میرے پریشانی کو دور کر دیا اور تو ہی میرا کافی ہو گیا. فَأَنتَ وَلِيِّ كُلِّ نِعْمَةٍ, ہر نعمت کا مولا تو ہی ہے, وَصَاحِبُ كُلِّ حَسَنَةٍ, ہر اچھائی کا مالک تو ہی ہے, وَمُنْتَهَا كُلِّ رَغْبَةٍ, اور ہر رغبت اور ہدف اور مقصد کی انتہا تیری ہی ذات مبارکہ ہے. امام عالی مقام اس طرح کا دعا شروع کر دیتے ہیں اور میدان جنگ میں, کیا کہتے ہیں, میدان میں جنگ چھڑ جاتی ہے اور قتل ہوتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہم اگلے ایپیسوڈ میں اس کا تسلسل, یعنی میدان میں بالکل اختصار کے ساتھ میدان میں کیا ہوا اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت کیسی ہوئی اور شہادت کے بعد کیا ہوا انشاءاللہ تعالی ذکر کریں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ مولا رب کریم ہم کو امام حسین علیہ السلام کے محبین میں بنا اس دنیا میں بھی اور ان کے ساتھ رہنے والوں میں بنا آخرت میں. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.